बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामीन, आप ठीक होंगे। उम्मीद है कि अल्लाह ताला आपको ठीक रखे और खुशहाल रखे। हमारा सिलसिला जो चल रहा है दावत सिरात मुस्तकीम चैनल पर, अल्लाह ताला हमें हक बोलने की तौफीक अता फरमाए। बस यही गुजारिश है कि एक तो हमारी वीडियो को मुकम्मल सुना करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करते जाएं, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। आज हम बात करेंगे शहद के फ़वाइद। शहद एक ऐसा अर्क और ऐसा जोहर है जिसका अल्लाह ने कुरान में ज़िक्र फरमाया और अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़ज़ाओं में से एक बेहतरीन ग़ज़ा करार दिया। हज़ूर अलैहिस्सलाम को हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि शहद बड़ा ही महबूब था, पसंदीदा था। इसमें बेशुमार हिकमतें हैं जो इंसान से अकल से बाला तर है, लेकिन हुक्मा ने और मुख्तलिफ तबीबों ने, डॉक्टरों ने, साइंसदानों ने इसके ऊपर बेशुमार सर्च की और मुख्तलिफ किस्म की सर्चों के बाद जाके भी अभी तक इसके मुकम्मल फ़वाइद तक तो नहीं पहुंच सके, लेकिन चंद एक मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। हुक्मा कहते हैं कि नहार मुँह अगर शहद इस्तेमाल किया जाए तो इंसान के अंदर जो बलगम होती है वो दूर हो जाती है, मैदा साफ हो जाता है, फजलात को ये शहद दफ़ा करता है, सदे इंसान के खोल देता है, मैदे को एतदाल पर लाता है, दिमाग को कुव्वत देता है और ख़राब रतूबतों को दूर कर देता है, कुव्वत बा में एक तहरीक पैदा कर देता है, मसाना के लिए इंतहाई मुफीद होता है। मसाना की पथरी को भी शहद अल्लाह के फजल से दूर कर देता है। पेशाब के बंद हो जाने को भी पेशाब जो शहद है ये खोल देता है। फालज और लकवा जैसी बीमारियों के लिए इंतहाई मुफीद है। और री के लिए जो री होती है इंसान के अंदर, यानी हवा होती है, गैस होती है, इसको भी खारिज कर देता है, भूख लगाता है। शहद एक ऐसा अर्क है जो हज़ारों बूटियों का अर्क है। सारे इंसान मिलकर भी इस जैसा अर्क तैयार करना चाहे तो वो तैयार नहीं कर सकते। ये अल्लाह ताला की कुदरत कामिला है कि जिसको अल्लाह ताला ने हज़ारों बूटियों का अर्क तैयार करके हजूर की उम्मत के सामने पेश किया है। और हजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इसको अल्लाह ने शफा कहा है, तो जिसको अल्लाह शफा कहे उसमें शफा ही होती है। और हजूर अलैहिस्सलाम ये भी फरमाते हैं, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि हजूर फरमाते हैं तुम दो शफा बख्श चीज़ों को लाजम पकड़ लो। अर्ज़ की या रसूलल्लाह वो दो चीज़ें कौन सी हैं? हज़ूर ने फरमाया ग़ज़ाओं में से शहद है और किताबों में कुरान है। जो कुरान और शहद को थाम लेता है अल्लाह उस इंसान को रूहानी और जिस्मानी बीमारियों से महफूज फरमा देता है। अब इंसान के जिस्म पर अगर कोई ज़ख़म लग जाए तो वो ज़ख़म जाए ना, तो उसके मुतल्लिक़ हुक्मा ने लिखा है कि शहद के साथ शहद का एक वज़न ले लें, उसका जो है ना आठवां हिस्सा उसमें नमक मिला ले, नमक मिलाकर मिक्स कर ले, तो जहाँ पर वो नीले किस्म के दाग धब्बे होते हैं लगाने से अल्लाह ताला उस बंदे को शफा दे देता है। अब देखिए वबाई अमराज है, बेशुमार वबाई अमराज आते हैं, उनमें से पिछले दिनों कोरोना भी आया, तो कोरोना के लिए बेशुमार वैक्सीन वगैरह भी आई हैं, लेकिन अगर तिब्ब नबी की रोशनी में देखा जाए तो हुक्मा कहते हैं कि कोई भी वबाई अमराज में बंदा मुब्तला हो, किसी किस्म की वबा फैली हो,
تو اس کے لیے بہترین جو طریقہ ہے کہ صبح کے ناشتے کے وقت انسان اگر دودھ یا لسی کے اندر شہد ملا کر استعمال کرے، اللہ وبائی امراض سے محفوظ فرما دیتا ہے۔ اور پرانے زخم ہوں تو وہ زخم چھوٹتے نہ ہو، تدر ہو، چنبل ہو، اس طرح کی جو بیماریاں ہوتی ہیں کبھی ختم نہیں اتنی جلدی ہوتی، تو یہ جلدی امراض بندہ ہوتا ہے اس کے لیے بھی کہا جاتا ہے یہ جنگلی اگ ہوتا ہے، اس کے جو زرد پتے ہوتے ہیں خود وہ جو زمین پر گر جاتے ہیں، اس کا صفوف بنا کر یہ اگر شہد کا مقدار لے کر اس کا آگے 8واں حصے یہ صفوف ملا کے زخموں پر لگایا جائے، یا اگر تدر یا کوئی چنبل وغیرہ کوئی جسم کے اندر کوئی الرجی وغیرہ ہو تو اللہ اس سے بھی شفا عطا فرما دیتے ہیں۔ اگر کوئی ایسا زہر ہے تو زہر کے لیے جسم کے اندر داخل ہو چکا ہے تو علماء بھی لکھتے ہیں، طبیب بھی لکھتے ہیں، حکماء لکھتے ہیں کہ اگر زہر اندر داخل ہو چکا ہے تو اس کو بار بار شہد چٹوایا جائے، یا پانی ابال کر اس کے اندر جناب شہد ڈال کر تو نیم گرم استعمال کیا جائے۔ جسم کے اندر جتنا بھی زہر ہوتا ہے، کوئی بندہ نیلا طوطا استعمال کر لیتا ہے یا کوئی میڈیسن استعمال کر لیتا ہے، کوئی زہر لود، اس کے زہر کو زائل کرنے کے لیے جو بہترین طریقہ ہے وہ شہد کو چٹانے سے اللہ تعالیٰ شفا عطا فرما دیتا ہے۔ اب بچھو کاٹتا ہے کسی کو تو بچھو کے لیے، بچھو جب کاٹتا ہے تو درد بے شمار ہو جاتی ہے جسم کے اندر، تو علماء اس کے اوپر بھی کچھ ہماری رہنمائی فرماتے ہیں۔ علماء کہتے ہیں کہ اگر لہسن کو کوٹ کر پیس لیا جائے تو اس کے اندر شہد ملا لیا جائے تو اس بندے کو صبح دوپہر شام یہ لہسن سے ملا ہوا شہد استعمال کروایا جائے تو اس کے جس جگہ پہ بچھو نے ڈنگ لگایا وہاں پہ بھی لگایا جائے اور اس کو کھلایا بھی جائے، اللہ تعالیٰ اس کے جسم سے زہر بھی ختم کر دیتے ہیں اور وہ دردیں بھی ختم فرما دیتے ہیں۔ اسی طرح کسی بندے کو باولا کتا کوئی کاٹ جاتا ہے یا سانپ کاٹ جاتا ہے تو اس کے متعلق فرمایا جاتا ہے کہ انسان کیا کرے کہ 2 چھٹانک شہد لے لے اور آدھا کلو ریٹھے کا چھلکا لے لے، شہد اس کو چٹائے، بعد میں آدھا کلو ریٹھے کا چھلکا لے کر اس کو ابالے اور ابال کر جو پانی ہوگا صاف کر کے وہ پانی پیالی پیالی نیم گرم پلاتا جائے، زہر کا جو سانپ کے زہر کا اثر ہوتا ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے، باولے کتے کا جو زہر ہوتا ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک یہ بھی فرمایا ہے کہ اگر انسان بارش کے پانی کے گلاس میں ڈال کر بارش کا پانی اس میں شہد ملا کر استعمال کرے تو اللہ تعالیٰ ہر بیماری سے محفوظ فرما دیتا ہے۔ تو میرے دوستوں، میں نے چند ایک جو فوائد تھے شہد کے کہ شہد کو استعمال کرنے کے جو طریقے تھے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ یہ ایک بہترین عرق ہے، بہترین جوہر ہے، اس کو استعمال کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ انشاءاللہ اللہ کے فضل اور توفیق سے شفا اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے۔ لیکن اس کے لیے یہ جو لازم بات ہے وہ یہ ہے کہ اس کے اوپر بندے کا یقین اور اعتقاد پورا اور مکمل ہونا چاہیے۔ جب انسان کا یقین مکمل ہوگا تو اللہ تبارک و تعالیٰ واقعی شفا عطا فرمائیں گے۔ یہ میری ویڈیو کو آگے بھی شیئر کرتے جائیں، دوستوں کو بھی کہیں کہ اس طرح علاج کریں۔ اور سب سے بڑی شہد کی خوبی یہ ہے کہ انسان کو کھانے سے کسی قسم کا نقصان نہیں ہوتا، کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے گا، تو ایسا علاج جس سے شفا ہی شفا ہے۔ تو اس طرح پہ ہمیں چاہیے کہ خود بھی علاج کرے، دوسروں کو بھی علاج کرنے کی ترغیب دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا حق بول کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔